اسٹوڈنٹس کو اسلامیات کی کتابوں میں صلی اللہ علیہ وسلم پورا لکھنے کے بجائے صرف سواد لکھایا جاتا ہے، تو یہ صرف صلی اللہ علیہ وسلم کے بجائے صرف سواد لکھنا کیسا؟ اور یہ بھی ارشاد فرما دیں کہ ہم تعلیمی اداروں میں کیسے دعوت اسلامی کا مدنی کام کر سکتے ہیں؟ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جگہ سواد لکھنے کو علماء کرام نے حرام قرار دیا ہے کہ پورا درود شریف لکھے، سواد سلعم نہ لکھا جائے۔ اسلامیات کی کتابوں میں بھی اور کافی دینی کتابوں میں بھی کاتب لوگ آج کل سواد ہی لکھتے ہیں، تو جو مصنف ہیں ان کو توجہ رکھنی چاہیے، کاتب کو پہلے سے ہی سمجھا دینا چاہیے۔ اب پہلے کاتب ہوتا تھا، اب کمپوزنگ کمپوزر کو سمجھا دیا جائے، سواد نہ لگائے۔ اور تعلیم اداروں میں بھی اسی طرح کام کریں جس طرح بازاروں میں اسلام بھائی کام کرتے ہیں، نماز مسجد والا تحریک یہ وہاں بھی چلے گی انشاءاللہ، آپ کے تعلیم اداروں میں بھی نماز کی ترغیب دیں، اجتماع ہفتہ وار اجتماع میں ان کو لائیں جمع کر کے، مدنی قافلہ ہر مہینے 3 دن، اور پھر ویکیشن جو آتے ہیں سردی گرمی کے ان میں بڑے قافلے سفر کروائیں، اس طرح اپنے اسکول میں کالج میں درس جاری کروائیں، نیکی کی دعوت کی ترکیب فرمائیں، اساتذہ پر بھی انفرادی کوشش کر کے ان کو بھی مدنی ماحول میں ڈالیں۔ اگر کوئی استاد مدنی ماحول میں آ جائے گا نا تو اس کا پورا درجہ جو ہے نا وہ انشاءاللہ اس سے مستفیض ہوگا۔ بنا یا